सूरह अल बकरा की आयत नंबर 54। इस आयत नंबर 54 में हम ये भी देखेंगे कि किस तरीके से अल्लाह ताला जो है वो नेमतें नाजिल करने के बाद बंदों के साथ कैसे मतलब अल्लाह ताला की डिमांड्स होती हैं। कुछ अल्लाह ताला बंदे से भी चाहता है, जब इंसान कोई गलती करता है ना, तो फिर अल्लाह ताला उसकी गलती को माफ करने की वजह से कोई ना कोई फिर अल्लाह ताला उसके साथ, क्योंकि इनके साथ तो बहुत सारा ऐसा हो चुका था ना, बेइंतहा इनके साथ रियायत करने के बाद भी बनी इसराइल जो थे वो अल्लाह ताला की शुक्रगुजार कौम ना बन सके, ना शुक्री ही करते रहे। इतना बड़ा एहसान के अल्लाह ताला ने अपनी कमेंडमेंट्स नाजिल कर दी, अल्लाह ताला ने इनको हदायत के लिए किताब दे दी, लेकिन ये लोग हदायत नहीं हासिल कर रहे थे उससे। तो फिर सूरह अल बकरा की आयत नंबर 54 में हम देखते हैं अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं। वा और इज जब काला कहा मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने ली से कौमी ही अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम, इन्नकुम यकीनन तुमने, तुमने जुल्म किया, अनफुसकुम अपनी जानों पर, यकीनन तुमने जुल्म किया अपनी जानों पर, बित्तिखाजिकुमुल इजला, बित्तिखाजिकुम बनाकर तुमने या पकड़ लेने की वजह से तुमने अल इजला बछड़े को। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, यकीनन तुमने अपनी जानों पर बछड़े को पकड़ लेने की वजह से जुल्म किया। फतूबू लिहाजा तुम तौबा करो, इला तरफ बारीइकुम अपने पैदा करने वाले की, फकुतुलू सो तुम कत्ल करो, अनफुसाकुम अपने आप को, जालिकुम यही, खैरुन बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इंदा पास, बारीइकुम तुम्हारे पैदा करने वाले के, फताबा तो उसने तौबा कबूल की, अलैकुम तुम्हारी या तुमसे, इन्नहु बिलाशुबा वो हुआ वो ही, अत्तवाबु बेहद तौबा कबूल करने वाला है, और रहीमु नहायत रहम करने वाला है। तो यहाँ पे हमें क्या पता चल रहा है, और याद करो जबकि मूसा ने अपनी कौम से कहा कि ए मेरी कौम के लोगों, तुमने बछड़े को माबूद बनाकर अपनी जानों पर जुल्म किया है, तो अपने पैदा करने वाले की तरफ रुजू करो, और अपने आप को यानी अपने मुजरिमों को अपने ही हाथों से कत्ल करो। ये तुम्हारे लिए तुम्हारे पैदा करने वाले के नजदीक बेहतर है। तो उसने तुम्हारी तौबा कबूल फरमाई, बेशक वो ही तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। या हम ग्रामेटिकली इसको पहले देख लेते हैं। आयत लंबी है, लिहाजा हम अच्छे तरीके से इसको करेंगे ग्रामर के जरिए से। वाह हरफे अतफ है, ठीक है, क्योंकि बात बनी इसराइल से खिताब जारी है। इज जर्फ है, और इसको हमने देख लिया कि जर्फ जब ये होता है तो बात माजी की ही होती है, माजी की कोई भी बात याद दिलाई जा रही होती है। ठीक है। काला फेले माजी, कहा फेल है, माजी का है। मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने, यहाँ आप ने का तर्जुमा जो देख रहे हैं, ये मूसा अलैहिस्सलाम फाइल हैं। मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा है, इसलिए यहाँ पे ने का तर्जुमा है। तो फाइल जो होता है ना, मैक्सिमम उसके नाम के साथ हमने कहा था ना ने लगता है, यहाँ पे आपने देख भी लिया। और मूसा अलैहिस्सलाम चूंकि मबनी इसम है, लिहाजा इसकी जबर जेर पेश चेंज नहीं हुई, और ये इसकी हालत रफा है। ठीक है। कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, ली के लिए, ली हरफे जर है, कौमी मजरूर हो गया इसकी वजह से, कौमी इसम है, वाहिद है, और ही जो है ये इसके साथ जमीर जुड़ के आई है। कौमी ही मुरक्कब इजाफी है, इसम प्लस जमीर। ठीक है, तो ये जमीर फिर जो जुड़कर आई होगी जो कि मुजाफ अलैह बन के आ रही है, तो ये लाजमी तौर पे मजरूर जमीर होगी। ठीक है, मुजाफ अलैह हमेशा हालत जर में होता है, लिहाजा जो भी जमीर मुजाफ अलैह बनकर आती है वो हमेशा हालत जर की जमीर होती है। कौमी ही मुरक्कब इजाफी है, और हरफे जर ली की वजह से ये कौमी मजरूर नजर आ रहा है आपको, वरना मुजाफ मजरूर नहीं होता।
या कौमी, ए मेरी कौम। या हरफ निदा है, किसी को मुखातिब करने के लिए, मतवज्जा करने के लिए हर्फ इस्तेमाल किए जाते हैं, तो हरफ निदा है या। कौमी, कौमी में जो है मेरी कौम का जो तर्जुमा नजर आ रहा है ना आपको, वो याए मुतकल्लिम की वजह से नजर आ रहा है, जो कि महजूफ है, नजर नहीं आ रही। और फिर ये कौमी जो है ये मुरक्कबे इजाफी बनेगा। कौम या मुतकल्लिम के साथ जुड़ के मेरी कौम, मेरी कौम यानी अब एक निस्बत हो गई ना, एक ताल्लुक कायम हो गया कौम का मेरे साथ, लिहाजा ये मुरक्कबे इजाफी बन गया। तो निदा भी जो थी उसका मुनादा भी बन गया। कैसे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने या मुखातिब किया था अपनी कौम को, तो कौमी जो है मुरक्कब इजाफी बन के या हरफे निदा का मुनादा भी बन गया, जिसको बुलाया जाता है, जिसको मुखातिब किया जाता है। या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नाकुम, यकीनन तुमने। इन्ना हरफ नसब है, ठीक है, मुशब्बा बिल फेल है। ये मुशब्बा बिल फेल क्या होता है? यानी फेल की तरह काम करने वाला है, फेल की तरह काम करता है। तो हम इसको इंशाल्लाह ताला डिटेल में देखेंगे बाद में। अभी आपने ये जहन में रखना है कि ये हरफे इन्ना मुशब्बा बिल फेल है, ठीक है। हरफे नसब भी इसको कहते हैं। कुम जो है इसके साथ जमीर जुड़ के आई हुई है। जुल्म तुम, तुमने जुल्म किया, फेल है, माजी का है। सॉरी, एक सेकंड। फेल है, माजी है, जमा भी है, मुजक्कर भी है। और तो आपको पता चल जाएगा तुमने जुल्म किया। जस्ट अ मिनट प्लीज, एक मिनट। ठीक हो गया, मेरा लैपटॉप जरा वो उसकी बैटरी ऑफ हो, डाउन हो रही थी। तुमने जुल्म किया, ठीक है, यहाँ पे पता चल गया। फेल है, माजी है, वालाम मीम। जुल्म इसका रूट वर्ड है। अनफुसकुम, अपनी जानों पर। अनफुसकुम, नफ्सुन की जमा है अनफुसुन, ठीक है, जमा है। और जमा जो है वो इसम भी है। और कुम की जमीर जो जुड़ कर आई हुई है वो मुरक्कबे इजाफी इसको बना रही है, ठीक है, इसम प्लस जमीर मुरक्कबे इजाफी। अनफुसकुम में हम जब हम देखते हैं ना, तो नफ्स हमने कहा था ना, जान, ये एक यानी गोश पोश वाली जान भी हो सकती है, रूह वाली जान भी हो सकती है, जिस्म भी हो सकता है। यानी इन इसको नफ्स को जो है वो दोनों तीनों तरीके से जाहिर किया है, जाहिर किया गया कुरान पाक में। तो ये मुरक्कब इजाफी बना। नून फासिन इसका रूट वर्ड है। बित्तिख्वाजी, असल में ये बी हरफे जर है और फिर इत्तिख्वाजी है, ठीक है। बी हरफे जर ने इत्तिख्वाजी को मजरूर किया है। हरफे जर के बाद हमेशा इसम आता है, ये आपको अच्छी तरह पता होगा क्योंकि वो इसम को ही मजरूर करता है। तो ये इत्तिख्वाजी जो है ये इसम है, मजदर भी है। पकड़ा। अब आप देखिए कि इसके कई मीनिंग्स आए हैं, हमने कल भी इसको डिस्कस किया था कि कुरान पाक में कसीरुल मानी लफ्ज है और इस्तेमाल भी काफी ज्यादा हुआ है। उसने पकड़ा, कभी कहीं पर इसका मायने जवाब तलबी करने के है, कहीं काम को तमाम कर दिया, कहीं पे पकड़ लिया। तो ये तमाम इस तरीके के मायनों में आता है। कुम इसके साथ जमीर जुड़ के आई हुई है मुरक्कबे इजाफी, जो कि बी हरफे जर की वजह से मजरूर हुआ है, इसम प्लस जमीर। हमजा ख्वा दाल इसका रूट वर्ड। अल इजला, बछड़े को। अल इसम की निशानी, और जबर की बात हमें बता रही है, जबर हमें बता रहा है राबी हालत में कि ये मंसूब इसम आया है, ठीक है। मंसूब इसम क्या बन सकता है? मफूल बन सकता है। यहाँ पे इसकी मंसूब हालत है आइन जीम लाम। ये बछड़े को कहते हैं, यानी गाय का जो भी मेल होता है। फा तो तूबू, फतूबू, लिहाजा तुम तौबा करो। अब यहाँ पे ये फा जो आया है ना, इसके दो तरह की इसके बारे में राय है। एक राय तो ये है कि ये फा जो है ये फा सबबिया है,
یعنی اس میں سبب بتایا گیا ہے، لہٰذا اب تم توبہ کرو. اور ایک رائے یہ ہے کہ یہ جواب شرط ہے جس کی شرط محذوف ہے، لہٰذا آپ اس کو زیادہ سوچئے گا نا. اگر کسی کی سمجھ میں آ رہی ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز اس کو آپ صرف اتنا ہی سمجھ لیجئے کہ یہ فا سببیہ ہے یا پھر فا جواب شرط آ رہا ہے. دیکھیں نا، جب ہم کوئی کام کسی کو کہتے ہیں چونکہ تم نے اب یہ غلط کام کیا ہے لہٰذا تمہیں اس کی سزا ملے گی، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ایک ایکشن ہے، دوسرا اس کا ریئیکشن دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس وجہ سے اس کو جواب شرط کہا گیا ہے کہ چونکہ تم نے بچڑے کو معبود بنایا تھا لہٰذا اب تم توبہ کرو. جس کی جو جس کے لیے جو حرف شرط میں آیا ہے وہ شو نہیں ہو رہا، اس لیے اس کو جوابی شرط کہا جا رہا ہے محذوف کا، ٹھیک ہے، جو کہ شرط کے لیے حرف شرط محذوف ہے. اگر سمجھ آ رہا ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز آپ اس کو ریکارڈنگ میں دوبارہ اچھی طریقے سے سن لیجئے گا. توبو جو ہے توبہ کرو فعل امر ہے، حکم دیا جا رہا ہے. واو الف بتا رہا ہے جمع کا ہے، ٹھیک ہے، تا واو با اس کا روٹ ورڈ ہے، جمع بھی ہے مذکر بھی ہے. توبہ کرو فعل ہے، کام کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، فعل امر. فعل امر ایسا فعل ہے جس میں کام کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، اور فعل نہیں ایسا فعل ہوتا ہے جس میں کام کرنے سے منع کیا جاتا ہے. الا طرف، الا جو ہے وہ حرف جار ہے، اور یہ اپنے بعد آنے والے اسم کو مجرور کرے گا. تو ہم دیکھتے ہیں یہ کس حرف کو مجرور کر رہا ہے. آپ اسکرین شاٹ لے لیجئے تاکہ میں پیج آگے کر دوں. کر لوں؟ جی میم کر لیں. ٹھیک ہو گیا. باری باری یہ مجرور ہوا ہے الا حرف جر کی وجہ سے. کم جو ہے یہ مجرور ضمیر ہے. باری یہ جو ہے مرکب اضافی ہے، اپنے پیدا کرنے والے کی. باری مجرور کیوں ہے؟ کیونکہ مضاف مجرور تو نہیں ہوتا لیکن حرف جر مجرور کر سکتا ہے، اور کم مضاف علیہ ہے جو کہ لازمی طور پہ مجرور ہوتا ہے، لہٰذا یہ یہاں پہ مجرور ضمیر ہے. اپنے پیدا کرنے والے کی، بار را حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے. باری کون ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت بھی ہے، اور باری کہتے ہیں عدم سے وجود میں لانا، نئے سرے سے پیدا کرنا. ایسی چیز جس کا کبھی کوئی وجود تھا ہی نہیں، جس کا کوئی زیرو تھا ہی نہیں، پھر اس کو پیدا کر دینا، ایجاد کر دینا. یعنی اللہ کے علاوہ کوئی یہ کام نہیں کر سکتا. دنیا میں اگر آپ کوئی چیز دیکھیں نا تو ضرور کسی نہ کسی چیز سے مل کر بنی ہوتی ہے، اس کا کوئی نہ کوئی ضرور زیرو ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی، یعنی کہ ایٹم ہوگا، کوئی مالیکیول ہوگا، کوئی چھوٹے سے چھوٹا اس کا پارٹ ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو بنایا نا تو اس سے پہلے انسان کا کوئی وجود نہیں تھا. اس لیے اللہ تعالیٰ کی صفت کو باری کہتے ہیں، وہ ذات جو زیرو سے انسان کو، یعنی کہ جس کی پہلے کوئی وجود نہ ہو، جس کی پہلے کوئی جو ہے وہ نئے سرے سے کسی چیز کو پیدا کرنا. فقتلو سو تم قتل کرو، فا حرف عطف ہے، اقتلو تم سب قتل کرو، حکم دیا جا رہا ہے. یہاں پہ تو یہ فعل امر ہے، واو الف بتا رہا ہے جمع کے لیے ہے، تم قتل کرو. ہم نے دیکھا تھا کہ فعل امر جو ہے فعل مضارع کے حاضر کے صیغوں سے بنتا ہے، اور جب کوئی چیز حاضر ہوتی ہے نا تبھی اسے تم کہتے ہیں. اس لیے یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں فعل امر کا جو ترجمہ آتا ہے نا، تم قتل کرو، تم آ رہا ہے. تو ہم جب دیکھیں گے نا کہ فعل امر سے کیسے بنا، فعل امر کیسے بنتا ہے مضارع کے صیغوں سے، تو پھر ہمیں یہ چیز سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ تعالی. بس آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ فعل امر حاضر کے صیغوں سے بنتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پر اقتلو جو ہے وہ جمع مذکر حاضر ہے. ہم نے اقتلو کیوں کہا؟ ہم نے حمزہ کو پیش کی حرکت تیسرے حرف کی حرکت کو دیکھتے ہوئے دی ہے. اقتلو
अनफुसकुम अपने आप को, नफ्सुन पहले आपने देख लिया, नून फासीन इसका रूट वर्ड, अच्छा काफ तालाम इसका रूट वर्ड है कत्ल, ठीक है। नून फासीन इसका रूट वर्ड है, इसम है और नफ्सुन की जमा है और कुम जमीर जुड़ के आई है, इसम प्लस जमीर यानी मुरक्कबे इजाफी। ये नाकिस मुरक्कबात होते हैं और ये जुमले का हिस्सा बनते हैं। ये जो हम बनाते जा रही है ना, ये भी मुरक्कबे इजाफी है, ये मुरक्कबे जारी है, ये बेमकसद नहीं है। ये जुमला जब हम पूरा बनाना इंशाल्लाह ताला देखेंगे तो ये जुमले का एक बड़ा हिस्सा बनते हैं। रालिकुम, यही। अच्छा, रालिका में कल किसी ने मुझे कहा था मुरक्कब इजाफी, ये मुरक्कब इजाफी नहीं होता, ठीक है। मुरक्कब इजाफी जो है वो जब हम देखते हैं इसम प्लस जमीर, जर्फ प्लस जमीर, ये जो है ये इशारे के लिए इस्तेमाल हुआ है। अगर हम इसका टोटल मायने देखें, पहले सूरह अल बकरा की पहली आयत में मैंने आपको बताया था, रा जो है असल इशारा इसी से होता है, ठीक है। ली के लिए कुम मजरूर होकर आई है, ठीक है। ये मख्फी है, यही इशारा किया जाता है। जाली का जो होता है ना वो इशारा बईद के लिए इस्तेमाल किया गया है, ठीक है, बई दूर की चीज को। यही, अब दूर की चीज को हमने देखा था कि अक्सर अरबी में जब कोई खास चीज होती है ना तो बाज दफा उसको मारफा को नकरा बनाकर लाया जाता है खास चीज को, और कभी दूर की चीज को करीब करके भी उसकी अहमियत बताई जाती है, ठीक है। तो ये इसम इशारे के लिए इस्तेमाल होगा और ये खिताब के लिए होता है। खैरुन बेहतर है, मंसूब इसम आया है, मरफू इसम आया है हमारे पास, खैरुन, ठीक है, बेहतर है, ख्वा या रा। लकुम लिए तुम्हारे, मुरक्कब जारी, ला हरफे जर है, कुम मजरूर जमीर इसके साथ आई है। ला हरफे जर जब किसी इसम के साथ जुड़ता है तो जेर के साथ होता है, जमीर के साथ आता है तो जबर के साथ होता है। इस चीज को आपने जहन में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ला जो है ना ये हरफे जर है, कुम जमीर है, मुरक्कबे जारी तुम्हारे लिए, आइंदा पास, नजदीक। आइंदा जो है ये जर्फ है, आपको देख रहे होंगे कि इसमें जरफे मकाम पाया जा रहा है, ठीक है, नजदीक पास मकाम पाया जा रहा है ना कोई, तो ये जर्फ है। बारी इकम, तुम्हारे पैदा करने वाले के, ठीक है। और ये ला हरफे जर की वजह से ये बारी मजरूर चल रही है, ठीक है। कुम जमीर है, ये भी मुरक्कबे इजाफी है, इसम प्लस जमीर। आइंदा जो है वो जर्फ है और बारी इकुम जो है वो मजरूर होकर कुम की जमीर के साथ मुरक्कबे इजाफी बना रही है। इंदा को हम इसम भी कहेंगे ना, जर्फ क्या होते हैं, इसम होते हैं। फा तो हरफे अतफ, ताबा, तावाउबा, इसने तौबा कबूल की, फेल है, माजी है, वाहिद है, मुजक्कर है। उसने तौबा कबूल की, अलैकुम तुमसे, अला हरफे जर है, कुम मजरूर जमीर है, मुरक्कब जारी है ये। और हमने देखा था कि अला ये खड़े जबर के साथ अला जो लिखा जाता है ना, जब जमीर के साथ जुड़ता है तो ये सीधी हो जाती है जबर, अला की भी इला की भी। तो अलैकुम जो है वो अला प्लस कुम जुड़कर आई हैं, दोनों लफ्ज जुड़कर आए हैं। तुमसे मुरक्कबे जारी, फिर उसने तौबा कबूल की तुमसे, इन्नहु बेशक वो, इन्ना मुशब्बा बिल फेल है, हर्फ है, हु इसके साथ जमीर जुड़कर आ रही है, ठीक है। हुआ, हुआ भी जमीर है और हुआ डीटैच जमीर है, डीटैच प्रोनाउन। एक है अटैच प्रोनाउन, आप देख रहे हैं हम जितने भी जमायर देख रहे हैं, आप बारीकुम देखिए, अलैकुम देखिए, जालिकुम देखिए, अनफुसाकुम देखिए, लकुम देखिए, ये तमाम अटैच होके आ रहे हैं, ये है अटैच प्रोनाउन। जमीर मुत्तसिल, जुड़ी हुई जमीर, यहां पे आप देख रहे हैं हुआ, ये है डीटैच प्रोनाउन। जमीर मुनफसिल, डीटैच प्रोनाउन जो जुड़ के नहीं आते, अलैदा आते हैं हमेशा। ये हुआ आपको कभी जुड़ा हुआ नहीं नजर आएगा, ठीक है। ये बस आप जहन में रख लीजिए, बार बार दोहराई जाएगी, आपको खुद ही फर्क पता चल जाएगा कि एक अटैच प्रोनाउन होता है यानी जमीर मुनफसिल जो जुड़ के आती है,
آپ دیکھ رہے ہیں حرف جر کے ساتھ بھی آ رہی ہے، اسم پلس ضمیر بھی جڑ کر آ رہا ہے، وہ جڑی ہوئی ضمیر ہے، وہ جڑ کے ہی آتی ہے. اور یہ ہے ڈیٹیچ پروناؤن، یعنی یہ بغیر جڑے آتی ہے، اکیلی آتی ہے. ان کے کام کیا ہوتے ہیں، جڑ کر کیوں آتی ہیں، الگ الگ کیوں آتی ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آگے ہم دیکھ لیں گے اس کو. تو یہ ہے منفصل ضمیر، اور اس کو ہم مرفوع ضمیر بھی کہتے ہیں. التواب، توبہ قبول کرنے والا. ال سے پتہ چل رہا ہے معرفہ اسم ہے. تواب، تا واو با اس کا روٹ ورڈ ہے، ٹھیک ہے، اور واحد بھی ہے، مذکر بھی ہے، مرفوع بھی ہے. اسی طریقے سے الرحیم، دونوں ایک وزن کے اوپر ہیں، معرفہ بھی ہے، مذکر بھی ہے، واحد بھی ہے، مرفوع بھی ہے. یہ مرکب توصیفی بنا رہے ہیں دونوں، ٹھیک ہے. دو صفات دونوں ایک وزن کے اوپر آئی ہیں، مرکب توصیفی ہیں، دونوں مبالغے کے صیغے ہیں. مبالغے کا صیغے کا مطلب کیا ہے، یعنی کہ آپ اس صفت کا احاطہ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ کتنا توبہ قبول کرنے والا ہے ہم نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ کتنا رحیم ہے، کتنا رحم کرنے والا ہے ہم نہیں جانتے. تو ایسی اللہ تعالیٰ کی صفات میں یعنی کہ ہم بہت بلیغ ہیں، بہت بلیغ ہیں، اس کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ ہم نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو. اچھا جی، بارہا کا مفہوم جو ہے نا، باریکم یعنی پیدا کرنے والا، اس کا مفہوم کیا ہے، جیسے خالق ہوتا ہے نا کوئی مالک، زیرو سے بنانے والا، آپ کا پہلے کوئی وجود نہ ہو، نئے سرے سے ایک چیز کو وجود میں لے کر آنا. تو قرآن مجید میں ایک ہی جگہ پہ اللہ تعالیٰ کی 4 صفات بیان ہوئی ہیں. هو اللہ، اللہ وہ ہے، الخالق الباری المصور، یعنی اللہ خالق بھی ہے، باری بھی ہے، مصور بھی ہے. خلق کا مفہوم کیا ہے، کسی چیز کا خاکہ بنانا، ڈیزائن بنانا، ٹھیک ہے. باری کا اس کو ٹھیک ٹھیک کر دینا، اور مصور کا اس کو مکمل کر دینا، اس کو مکمل تصویر دے دینا. تو اس اعتبار سے میم اگرچہ بارش کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ بار را میم روٹ حمزہ، ورڈ بتائیں. بار را حمزہ، بارہ حمزہ. جی یہ میں نے اوپر بتایا ہے. تو یہ خالق اور باری اس کے لغوی معنوں میں بہت باریک سا ہی فرق ہے، تقریباً یہ دونوں ایک ہی اس کے میننگز میں آتے ہیں، لیکن عام استعمال میں یہ دونوں ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، سو تم اپنے آپ کو قتل کرو. مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنی تلواریں خود اپنی گردنوں پہ رکھ کے چلاؤ، مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ان کو، جب گائے کی پرستش کی ان لوگوں نے، تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا ان کو معافی کرنے کے بعد حکم دیا کہ اب شرک جیسا جو گناہ تم سرزد کر چکے ہو، اس کی توبہ میں قبول کرتا ہوں، لیکن تم نے اپنے آپ کو یعنی کہ اپنے ہی لوگوں کو، ہمیں لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں نا، اپنے پیارے ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے ہماری اپنی جان، لہٰذا یہاں پہ یہ اپنے آپ کو قتل کرنے کا میننگ یہی ہے کہ اپنے لوگوں میں سے ان لوگوں کو قتل کرو جنہوں نے یہ فیل کیا، جنہوں نے گائے کی پرستش کی، اپنے قریبی کو خود قتل کرو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک. اب یہ ہمیں یہاں پہ کیا پتا چلتا ہے، اس کے 2 مطلب پتا چلتے ہیں. ایک تو یہ تھا کہ ہر قبیلہ کے جو لوگ فتنہ کیا، جنہوں نے شرک کیا گو سالہ پرستی سے، وہ الگ جو کہ بچے رہے، 3 طرح کے گروہ ہو گئے تھے وہاں پہ. ایک تو وہ تھے جنہوں نے گائے کی پرستش کی، کھلے عام کی، یعنی کھلا شرک کیا. دوسرے وہ لوگ تھے جنہوں نے سختی کے ساتھ ان کو منع کیا، جس میں حضرت ہارون علیہ السلام اور ان کے ساتھی بھی تھے. اور تیسرے وہ لوگ تھے جنہوں نے نہ تو منع کیا اور نہ کی. لہٰذا جو لوگ منع کرنے والے تھے وہ تو اللہ تعالیٰ کے مطلب احکامات کی پابندی کر رہے تھے، وہ منع بھی کر رہے تھے اور خود بھی نہیں کر رہے تھے. لیکن یہ جو 2 گروہ تھے نا، یہ دونوں ہی اس گناہ میں شریک ہوئے. آپ یہ دیکھیے کہ یہاں سے میں کیا پتا چلتا ہے کہ برائی کو دیکھ کے خاموش نہیں ہو جانا، برائی کو دیکھ کے اس کے لیے ایفرٹ کرنی ہے، اس کو منع بھی کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف اپنے آپ کو بچا لینا کافی ہے، ٹھیک ہے. تو پھر ان لوگوں کو حکم ہوا کہ اپنے اپنے قبیلے کے ان لوگوں کی گردنیں اپنے ہاتھوں سے ماریں جنہوں نے قوم کے لیے اس فتنے کے رستے کو کھولا.
اور اس حکم کو دینے میں اللہ تعالیٰ کی کچھ مصلحتیں بھی تھی. ایک تو یہ تھی کہ اس طرح اس توبہ نے ایک اجتماعی شکل اختیار کی. گویا بنی اسرائیل کی اجتماعی ضمیر کے نے جو غلطی کی تھی ان نے اس کو کاٹ پھینکا. لوگوں کو اپنے اندر سے کاٹ پھینکا, ان لوگوں کو جنہوں نے غلطی کی, جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے عہد سے, اللہ کی توحید جیسی امانت سے اس کی اہانت کی, اس کی بے عزتی کی. اور دوسری یہ تھی کہ اس سے توحید کی حقیقی عظمت کا بھی اندازہ ہوا. ٹھیک ہے, شرک کی کراہت کا بھی واضح ہو گیا. یعنی شرک ایک ایسی برائی ہے کہ اگر انسان کا دایاں ہاتھ اس کا ارتکاب کرے تو بایاں ہاتھ اس کو کاٹ دے. داہنے ہاتھ کے اوپر فرض ہے کہ وہ بایاں ہاتھ کو کاٹ دے اگر وہ شرک کر رہا ہے. اس معاملے میں کسی کی بھی مداحنت یا کوئی بھی رواداری یا کوئی بھی بھائی چارہ اس آڑے نہیں آنا چاہیے. نہ کسی قربت کا, نہ کسی رشتہ داری کا لحاظ کیا جائے. یہ ایک ماڈل سیٹ کیا گیا تھا کہ شرک کرنے والے کی سزا کیا ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اور تیسری یہ تھی کہ ہر قبیلہ, ہر خاندان اپنے اپنے قبیلوں کے شر اٹھانے کے اوپر تلوار اٹھانے کی جرت پیدا کر سکے. ٹھیک ہے نا. ایک تو اس سے کیا ہوتا ہے, قبائلی عصبیت نہیں ابھرتی. بغیر کسی فتنے کے اندیشے کے بنی اسرائیل کی تطہیر ہو گئی, یعنی پاک ہو گئے وہ. یعنی ہر بندہ اپنے ہی قبیلے کے, 12 قبیلے تھے نا, تو اپنے اپنے قبیلے کے لوگوں کو ماریں گے, کیونکہ اگر ایک دوسرے کے قبیلے کو قتل کریں گے تو کیا ہوگا, آپس میں قبائل لڑ پڑیں گے. ٹھیک ہے. تو جب موسیٰ نے دیکھا, موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک ہی دن میں نا تقریباً کہا جاتا ہے کہ 60 سے 70 ہزار کے درمیان لوگوں کو قتل کیا گیا تھا. تو جب موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ لوگ بے قابو ہو گئے ہیں, کیونکہ ہارون علیہ السلام وہاں پہ ان کے ساتھ پناہ کرنے والے موجود بھی تھے, اس کے باوجود لوگ بے قابو ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے سے توبہ کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے. اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کر لیا, معاف کر دیا. یعنی قتل و غارت کا یہ جو سلسلہ تھا یہ رک گیا. ٹھیک ہے. اچھا جی, موسیٰ علیہ السلام لشکر کا کے دروازے کے اوپر کھڑے ہو گئے اور اللہ تعالیٰ دروازے پہ کھڑے ہو کے لوگوں سے کہا کہ جو اللہ, یعنی جو اللہ کی طرف ہے, یعنی توحید کے راستے کے اوپر ہے, وہ ایک طرف آ جائے. تو جو توحید کے راستے کی طرف آ گئے, اللہ تعالیٰ نے ان سب کو معاف کر دیا. ٹھیک ہو گیا. اور موسیٰ علیہ السلام کو پھر یہ بھی ہوا تھا نا کہ اس طرح تو مطلب ایک بہت بڑی تعداد قتل ہو بھی چکی تھی. تو اللہ تعالیٰ سے انہوں نے معافی مانگ لی کہ بس اللہ تعالیٰ اب معاف کر دیں. اگرچہ تورات کے بیان سے یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے مرتدوں کے قتل عام کا جو کام تھا وہ صرف ایک خاص قبیلے کو جس کے اوپر معمور کیا تھا, لیکن ہمیں قرآن میں اس چیز کا رد ملتا ہے. ٹھیک ہو گیا. یعنی کہ ایسا بھی ہوا کہ اپنے اپنے قبیلے کے مرتدوں کی گردن مارنے والے باپ بیٹے بھی تھے. اس معاملے میں باپ نے بیٹے اور بیٹے نے باپ کو بھی معاف نہیں کیا. تو یہ ایک رول ماڈل سیٹ کیا گیا تھا جس سے ہمیں پتا چل جائے کہ یہ کتنا بڑا گناہ ہے. اور یہ آج تک اس چیز کو اگر شریعت لا کہیں کسی ملک میں نافذ ہو تو مرتد کی سزا یہی ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے. بے شک اللہ تعالیٰ نے ان کے اتنے بڑے گناہ کو بھی معاف کر دیا, کیونکہ معافی مانگ لی گئی. جب معافی مانگ لی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. بے شک اللہ تعالیٰ ہی التواب الرحیم, بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے ہیں, بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں کہ اس کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ قبول کرتا ہے اور بندہ توبہ کرتا ہے, دونوں کے لیے ہی تواب استعمال ہوتا ہے نا. اللہ تعالیٰ قبول کرنے والے ہیں اور بندہ توبہ کرنے والا ہے, تواب دونوں کو کہتے ہیں. اور الرحیم جو ہے یہ اللہ کی صفت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے رکھی ہوئی ہے, اور اللہ تعالیٰ بے انتہا رحم کرنے والے ہیں. راحمیم, جیسے رحم میں رہنے والے بچے کی ماں نگہداشت اور کرتی ہے اور اس سے محبت کرتی ہے نا, اور اس کے اوپر رحم کرتی ہے, اپنے آپ کو تکلیف اٹھا کے بھی اس کو اپنے خون سے پالتی ہے. سیم اللہ تعالیٰ کی محبت اپنے بندوں کے ساتھ ایسی ہی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے ہم دیکھیں گے, ٹائم ہمارا ختم ہو گیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم دیکھیں گے نیکسٹ آیات میں